إنما يخشى الله من عباده العلماء. جی جی انشاءاللہ موقع ملے گا تو انشاءاللہ آپ کے حکم کی تعمیل. ایک مہمان شاعر اور قمر الاسلام قمر بھی ہے میرے دوستو. سمندر میں ملا دیتا ہے وسعت بخش دیتا ہے, سمندر میں ملا دیتا ہے وسعت بخش دیتا ہے, وہ ایک ناچیز قطرے کو بھی عزت بخش دیتا ہے, وہ کنکر کو بنا دیتا ہے میزائل سے طاقتور, ابابیلوں کو کعبے کی حفاظت بخش دیتا ہے. میرے دوستو اگر آپ اجازت دیں تو میں ایک بات بتا دوں کہ حب الوطنی کے حوالے سے جو انہوں نے شعر کیا, شعر پڑھا افضل الہ آبادی صاحب نے, ہم نے اس ملک کے اندر اپنے حب الوطنی کے کئی مرتبہ امتحانات دیے ہیں, اس میں صرف ایک دو اور پچاس نمبر نہیں بلکہ سو نمبر لاتے ہیں, ہنڈریڈ نمبر لاتے ہیں, لیکن اس پر سوالیہ نشان لگا کر اس کو کچڑے کے ڈبے میں ڈال دیا جاتا ہے. آج ہم سے یہاں تک کے ثبوت مانگا جاتا ہے کہ آپ 15 اگست کس طرح مناتے ہیں یہ بھی آپ جمع کریں. میرے دوستو ملک کی آزادی کے اندر مسلمانوں نے کیا نہیں کیا یہ ساری دنیا جانتی ہے. میرے دوستو ایک بات مجھے بتا دوں کہ ہم نے تو اکثر یہ کہا ہے کہ میں کس مٹی کا ہوں یارو میری پہچان لکھ دینا, کفن کے ایک ایک کونے پہ ہندوستان لکھ دینا, سجانی ہمیں ایکتا کی گھر کی دیواریں, کہیں میں رام لکھ دوں تم کہیں رحمان لکھ دینا. بات تو ہم نے یہ بھی کہی کہ لہو میں جتنا لہو ہے سب ایمان والا ہے, مگر ظالم سمجھتا ہے کہ پاکستان والا ہے. میرے دوستو انہیں پتا نہیں کہ جہاں پر وہ اترا رہے ہیں, یہ تاج محل قطب مینار کو دیکھ کر اترا رہے ہیں, اس میں ہمارے باپ دادا گلی ڈنڈا کھیل کر چھوڑ چکے ہیں. اسے معلوم نہیں کون کہتا ہے کہ آج والا ہوں میں, پرانے رواج والا ہوں, ایسا ویسا نہ سمجھ مجھ کو, قلعے والا ہوں تاج والا ہوں, اپنا لہجہ سنبھال لے ورنہ میں بھی کڑوے مجاز والا ہوں. میرے دوستو یہ بات یہاں تک کہ آتی ہے. اب آئیے مجھے اجازت, آپ بیدار ہو گئے ہیں تو میں بھی بے قرار ہو گیا ہوں چند شعر سنانے کے لیے. ایک بات بتاتا ہوں, آپ تمامی حضرات جیو کا بہت اچھا فائدہ اٹھا رہے ہیں. اب دیکھیں سب چیز کو بھول جائیے گا جہانگیر بھائی, لیکن اس چیز کو کوٹ کرنے کی کوشش کریں گے کہ جیو سے جہنم کمانے کا راستہ امبانی نے بتایا اور جیو سے جنت کمانے کا راستہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کیسے کمایا جائے. میں بتا دوں جتنے حضرات ہیں جو سننا چاہتے ہیں ہاتھ اٹھا کے بولے بھائی سبحان اللہ. شیر دیکھیں حضرات کہ واٹس شاپ یا فیس بک یا تو ٹیوٹر کیا کرو, اب تو بولو میری جان, واٹس شاپ یا فیس بک یا تو ٹیوٹر کیا کرو, لائک کرو کمنٹ یا شیئر کیا کرو, واٹس ایپ یا فیس بک یا تو ٹیوٹر کیا کرو, ارے لائک کرو کمنٹ یا شیئر کیا کرو, ارے جنت اگر جیو سے کمانی ہے دوستو موبائلوں سے ذکر پیغمبر کیا کرو, جنت اگر جیو سے کمانی ہے دوستو موبائلوں سے ذکر پیغمبر کیا کرو. ایک شعر اور داغ دوں, ایک شعر داغ دوں, ان کے بعد اسی شعر کی زنجیر کے اندر قمر الاسلام قمر کو انشاءاللہ جکڑ دوں گا, آپ کی بہترین سماعتوں کے سپرد کر دوں گا. شعر دیکھیں حضرات, فرحان دل مالے گاؤں کا ایک شاعر ہے, اس نے ایک شعر کہا بڑے اچھے انداز میں کہ قیامت تک پھری رکھی ہے میرے رب نے یہ سروس, سر وس اس کی ذات چاہتا بولے سبحان اللہ, قیامت تک پھری رکھی ہے میرے رب نے یہ سروس, یہ وہ موبائل ہے جس میں کبھی جامر نہیں لگتا, یہ وہ موبائل ہے قیامت تک فری رکھی ہے میرے رب نے یہ سروس, یہ وہ موبائل ہے جس میں کبھی جامر نہیں لگتا, ارے کسی بھی کونے سے بھیجو سلام ان تک پہنچتا ہے, ارے نبی سے بات کرنے میں کوئی ٹاور نہیں لگتا, کسی بھی کونے سے بھیجو سلام ان تک پہنچتا ہے, نبی سے بات کرنے میں کوئی ٹاور نہیں لگتا. میں نہایت ہی ادب و احترام کے ساتھ قمر الاسلام قمر اڑیسہ سے گزارش کر رہا ہوں کہ وہ تشریف لائے اور اپنی نعتیہ شاعری سے ہم سامعین کو نوازے اس شعر کے ساتھ کہ خاموش بھی رہے تو تکلم ٹپک پڑے, ارے جنبش لبوں کو ہو تو تبسم ٹپک پڑے, ارے شاعر وہ جادوگر ہے کہ لکھ کر نبی کی نعت, اما کاغذ نچوڑ دے تو ترنم ٹپک پڑے.
آئیے حضرات، چار مصرے آپ حضرات کی سچی سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں، آپ حضرات سماعت کر لیں۔ ان کے ہاتھوں سے ملے جو بس وہ مینا چاہیے، ان کے ہاتھوں سے ملے جو بس وہ مینا چاہیے۔ ارے عطر میں کیا ہے، عطر میں کیا ہے، ہمیں ان کا پسینہ چاہیے، عطر میں کیا ہے، ہمیں ان کا پسینہ چاہیے۔ اور پیرس کے سفر سے کیا غرض ہے، ہم کو لندن اور پیرس کے سفر سے کیا غرض ہے، ہم مسلمان ہیں، ہم مسلمان ہیں، ہمیں مکہ مدینہ چاہیے، ہم مسلمان ہیں، ہمیں مکہ مدینہ چاہیے۔ عطر میں کیا ہے، ہمیں ان کا پسینہ چاہیے۔ کی تلاوت کیسے ہوتی ہے، عبادت کیسے ہوتی ہے، تلاوت کیسے ہوتی ہے، عبادت کیسے ہوتی ہے، صدارت کیسے ہوتی ہے، نظامت کیسے ہوتی ہے، صدارت کیسے ہوتی ہے، نظامت کیسے ہوتی ہے۔ او پلٹ آئیں گے، پلٹ آئیں گے اچھے دل، قسم اللہ کی، لیکن عمر فاروق سے پوچھو حکومت کیسے ہوتی، عمر فاروق سے پوچھو حکومت کیسے ہوتی ہے، عمر فاروق سے پوچھو حکومت کیسے ہوتی ہے۔ کیا بات، بہت اچھا۔ آئیے، ہمارے بڑے بھائی کا حکم ہے، ان کی فرمائش ہے، ایک مطلب دو تین شعر سماعت کر لیں۔ کہ وہ مشک نامبر کے خزینے میں ملے گی، خزینے میں ملے گی، وہ مشک خزینے میں ملے
محمد کے پسینے میں ملے گی، پسینے میں ملے گی خوشبو جو محمد کے پسینے میں ملے گی، پسینے میں ملے گی۔ اور سونے کے نہ چاندی کے دفینے میں ملے گی، چاندی کے دفینے میں ملے گی، دفینے میں ملے گی۔ یہ سونے کے نہ چاندی کے دفینے میں ملے گی، ایمان کی چمک دل کے نگینے میں ملے گی، نگینے میں ملے گی، ایمان کی چمک دل کے نگینے میں ملے گی، نگینے میں ملے گی خوشبو جو محمد کے پسینے میں ملے گی، پسینے میں ملے گی۔